अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका या कैमर बनी हाशिम। मौला सभी के सलामों को कबूल अता फरमाए। मौला आपके दयार में दुनिया के किसी कोने से आपका चाहने वाला सलाम अर्ज कर रहा है। मौला उनके सलाम को कबूल अता फरमाए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मौला के दयार में सलाम अर्ज फरमाए। जी मौला गाजी अब्बास अलमदार के हुजूर बेपनाह दुरूद सलाम, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के हुजूर बेपनाह दुरूद सलाम, अर्ज़े करबला फिज़ाए करबला पे बेपनाह दुरूद सलाम, और हर मुकद्दस मकाम पे हर शहीद पे बेपनाह दुरूद सलाम। सबसे पहली दुआ अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फारिग, परवरदिगार इमाम के ज़हूर में ताजिल फरमा। या हमारे इमाम को भेज दे परवरदिगार, तो हमारे इमाम को इज़्ने ज़हूर दे दे और जल्दी आए और जल्द आके जन्नतुल बकी के मुस्मान रोज़े तामीर करवाएं और जनाब सैयदा का इंतज़ार खत्म हो। जनाब मोहसिन के कातिलों का बदला लें, अपने जद के कातिलों का बदला लें। अभी मौला हुसैन का भी बदला बाकी है, वो भी आके बदला लें, मौला हुसैन के कातिलों का आके बदला लें। और अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फारिग, परवरदिगार इमाम के ज़हूर में ही हमारी निजात है, तो जल्द इमाम को भेज दे, जल्द इमाम को भेज दे। इलाही आमीन सुम्मा आमीन। और मौला अब्बास अलमदार के हुजूर मेरी दुआ, मेरे मौला हर रोज़ दुआ आपसे आपके हुजूर में पेश करती हूँ। मौला जल्द सुन ले। मौला अब्बास हैदर के लिए दुआ है, मौला आपके दर से मिला, आपने उसकी हिफाजत करनी है, उसको सेहत तंदुरुस्ती सलामती अता करनी है और साथ में खुला रिज़्क अता करना है। और आप पहले भी आपसे जो मांगा आपने दिया, आपका जितना शुक्रिया अदा करूँ उतना कम। आपने पहले भी जॉब दिलवाई, अब उसको मजीद तरक्की और तरक्कियाँ भी दें, कामयाबियाँ भी दें, और उसको बेटे भी अता करें। मेरी बेटी फातिमा को बेटे अता करें और उसको जो जो उसकी परेशानी हो सब दूर कर दें। मौला बस मेरी बेटी आप पे बहुत मान करती है, वो बहुत मान करती है। मुझे बीबी ज़ैनब की चादर का वास्ता, आपको मेरी बेटी का मान ना टूटे, मेरा मान ना टूटे। मौला आप हमारी परेशानियों को दूर कर दें, जो जो हमारी परेशानी है आप जानते हैं। अल्लाह के बाद, मौला इमाम ज़माना के बाद आप हमारे शहर के करीब हैं, आप सब जानते हैं, आपको सब पता है कि हमारी क्या परेशानी है, आप मौजूदन वो हल कर दें। और मेरी बेटी को बेटे भी अता करें, या अब्बास वाले अल-महदी अलैहिस्सलाम का सदका स्वाले औलाद अता फरमाएं। और मेरी अम्मी जान को, मेरे हस्बैंड को, मेरी तहनीत को, मुझे हमें शिफाई कामिला अता करें। हम लोग बीमार हैं, मौला हमें सेहत तंदुरुस्ती अता कर दें। और अब्बास हज़रत के माशाल्लाह भाई हैं, भाइयों को, सब भाइयों को अपना अपना घर अता करें। मौला ये मौजिज़ा दिखा दें, सब भाइयों को अपना अपना घर अता कर दें। और उनकी बेटियां, अल्लाह पाक उनको बेटे भी अता करे। और हम कभी करबला नहीं आए, मौला हमारा भी नाम लिख लें। आपने ही लिस्टें बनानी है, आपकी इजाज़त से ही जो भी करबला आता है आपकी इजाज़त से आता है, आपकी इजाज़त के बगैर कोई नहीं आ सकता। मौला हम बहुत गुनहगार हैं, मैं मानती हूँ हम बहुत गुनाह करते हैं, सारा दिन सारा साल हम हर गुनाह करते हैं। आप हमें माफ़ कर दें, और जब लिस्टें बनाएं, जब आप बनाएं तो हमारा भी नाम लिख लें, हमें माफ़ कर दें और हमारा भी नाम लिख लें, और हम भी आएँ और हम भी फ़ख्र करें कि मौला गाजी अब्बास ने हमें इजाज़त दी और हम सवार के लाए हैं, हमें भी मौला ने ज़ियारत के शरफ़ अता किया। मौला हमारा बहुत दिल चाहता है हम खुद आके सलाम करें, वहाँ बीबी ज़ैनब की चादर का पुरसा दें, मौला हुसैन का पुरसा दें। आप भाईजान आप भी वहाँ जाके मौला के रोज़े पे हमारी तरफ से सलाम भी अर्ज़ करें, और एक पैगंबर बन के आप जाएं, आप पैगंबर बनते जाएं अपनी बहन की तरफ से कि मौला जो मेरी बहन कहती है मौजज़न सुन लें। तो मेरी बेटी फातिमा को बहुत सुकून अता करें, बहुत सुकून अता करें, जिस चीज़ की उसकी परेशानी है मौजज़न वो दूर कर दें। और मौला बस आपके भी तो भाई हैं, आपके भी तो बेटे, अपने बेटों का सदका, अपने भाइयों का सदका, बीबी उम्मुल बनीन का सदका, मेरी बेटी को बेटे अता करें। मौला आपसे ही लेना है, पहले भी आपसे ही मैंने सारे काम करवाए हैं, अब भी मैंने ये काम भी आपसे करवाना है, आपने नजरे करम करनी है, और हम जो मांग रहे हैं आप अता कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया, इल्तिमास से दुआ इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप पर सलाम, बेपनाह दुरूद व सलाम मौला अब्बास, मौला हुसैन पर और हर शहीद पर सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अली मुहम्मद। सलाम अलैकुम। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें, मौला आपकी तमाम परेशानियों को दूर अता फरमाएं। मौला आपके दयार में दुनिया के किसी कोने से आपका चाहने वाला सलाम अर्ज़ कर रहा है, मौला उन सभी के सलामों को कबूल अता फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हाँ जी मौला के दयार में सलाम अर्ज़ करें। आज मैं अली अफसर को सब मेरी दादा दादी सब चीज़ जन्म दे, अली अफसर, आज़ा बेबी और अली जाफर, अली ताई और कावन का सब चीज़ जन्म दे, और ये पप्पो चाचा को। मैं दुआ कर मेरे भाई की
جاب ہو جائے اور دوسرے بھائی کی اور ابو کا کام ہو جائے، ایسا وہاں کی جاب ہو جائے، اور میری دو بہن کی الہی آمین ضرور بیٹا دے دیں، اور دو اگر میری جاب ہو جائے، دو الہی جاب، اور یہ مہر پہ قبلہ سام رضانا ہے، یہ مہر پہ قبلہ الہی آمین بابا قبلہ الہی آمین صحیح ہے، اور رات جمعہ ہے، اوکے اللہ اوکے ماشاء اللہ مولا سلامت رکھیں، مولا آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، مولا آپ کو جلد از جلد کرب و بلا کی زیارت کا شرف عطا فرمائے، مولا جہاں سے بھی دنیا کسی کونے سے بھی آج شب جمعہ ہے، مولا آپ کا چاہنے والا پریشان حال ہے، شب جمعہ کے صدقے میں مولا اس کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ جی وبرکاتہ۔ سلام عرض کریں مولا غازی عباس کے دیار میں۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم۔ السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا اولاد الحسين، السلام عليك يا صاحب الحسين، السلام عليك يا ابا فضل العباس علمدار، السلام عليك يا جناب علی اکبر جناب علی اصغر علیہ السلام، السلام علیکم جمیع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے مولا شب جمعہ ہے، شب جمعہ سب سے بڑا واسطہ آپ کو جناب حضرت علی اکبر کی جوانی کا میرے مولا علی اکبر کی جوانی کے صدقے میں میرے مولا جتنے بھی مومنین مومنات اس فانی دنیا سے کوچ کر کے گئے میرے مولا، اور میرے ساتھ جو دوست احباب بیٹھے ہیں ان کے جو بالخصوص میرے مرحومین والدین مولا تمام مرحومین کے درجات بلند فرمائیے میرے مولا۔ آپ کو واسطہ ہے بیمار کربلا سید سجاد امام زین العابدین کا میرے مولا، جن کے گھروں میں بیماریاں ہیں، بالخصوص آصف جکرانی بیٹھے ہیں، ان کے والدہ کو کچھ تکلیفیں میرے مولا ان کو شفاء کلی عطا فرمائے میرے مولا۔ محمد محمد کا واسطہ ہے، محمد امین بیٹھا ہے اپنے والدین کے لیے دعا کرنے کے لیے مولا، ان کے والدین کو صحت و سلامتی عطا فرمائے مولا، انہیں اچھا اور روزگار عطا فرمائے مولا، اسے نیک صالح اولاد عطا فرمائے میرے مولا۔ آپ کو واسطہ ہے بیمار کربلا کا، پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی ملت جعفریہ ملت تشیع یہ جو خدمت کر رہی ہے مومنین مومنات کی مولا، تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں رکھے میرے مولا۔ جہاں پر جتنی مشکلات ہیں مشکل کشا کے صدقے میرے مولا وہ مشکل ہیں آسان فرمائے۔ اس ملک پاکستان پر اپنی ذات کا رحم و کرم فرمائے میرے مولا۔ اس شہر پر اپنی ذات کا رحم و کرم فرمائے، ہمارے گھروں پہ ہمارے بچوں پر اپنی ذات کا رحم و کرم فرمائے۔ اس جمعرات کے صدقے میں میرے مولا تمام مومنین کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائے، ان کے صدقے میں میرے مولا ہمیں بھی اس سال اپنی فیملی کے ساتھ کربلا مولا کی زیارت نصیب فرمائے میرے مولا۔ یہ آج جمعرات کی جو خصوصی ٹرانسمیشن ہے شب جمعہ جناب امام جعفر صادق علیہ السلام کی روایتوں سے کہ شب جمعہ کے والدین آپ کے گھر آتے ہیں میرے مولا، جو ہمارے والدین ہمارے گھر آتے ہیں مولا انہیں ہم سے خوشنود راضی فرمائیے میرے مولا۔ محمد والے محمد کا واسطہ ہے، ہمارے والدین ہمارے لیے حیاتی میں بھی دعا گو ہیں مولا، فانی دنیا سے جب کوچ کر کے جاتے ہیں پھر بھی ہمارے لیے دعا گو مولا، ہمیں وہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے والدین کے لیے کچھ نیک عمل کر سکیں جو ان کی خدمت میں پیش کر سکیں میرے مولا۔ ہمارے امام زمانہ علیہ السلام کا جلد ظہور فرمائے مولا، کے صفات قبول فرمائے مولا، کوئی غم نہ دینا اپنے شبیر کے سوا مولا۔ آپ کو واسطہ ہے بیمار کربلا کی عزت و عظمت کا، پاک بی بی زینب عالیہ کی چادر کا، امت جہاں کے بچوں کے پردے پناہ کے وقت گزارے ان کے صدقے ہمارے میرے مولا۔ کربلا ٹی وی کے تمام اراکین دوستان یہ دن رات سفیران اعزائے میرے مولا، یہ جتنی ڈیوٹی دے رہے ہیں مولا ان کی ترقی کامرانی عطا فرمائے مولا، ان کو اور ترقی عطا فرمائے میرے مولا، ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائے مولا، انہیں کوئی غم نہ دے غم میں شبیر کے سوا۔ آغا صاحب کتنے بھی دوست احباب ٹیم میں کام کر رہے ہیں مولا، ان کے صدقے ان خدام کی جس طرح آپ ڈیوٹی اور دعائیں قبول کرتے ہیں ان کے قدموں کے صدقے مولا ہماری بھی دعائیں قبول فرمائیے، ہمارے گھروں کے اوپر اپنی ذات کی رحمتیں کیجیے مولا، ہمارے بچوں کے اوپر اپنی ذات کی رحمتیں کیجیے۔ وسیم علی میرے داماد مولا ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائیے، ان کے گھر والوں کو برکت علی والوں کو اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ بڑی نماز جاگا صاحب شکر گزار ماشاءاللہ مولا سلامت رکھیں مولا، آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے مولا، آپ کا چاہنے والا ہے پریشان حال ہے مولا، پریشانیوں کو دور عطا فرمائے مولا، جلد از جلد اپنے دیار کی زیارت کا شرف عطا فرمائے مولا۔ آپ کا چاہنے والا آج شب جمعہ ہے، اپنے گھر میں بیٹھ کے امام حسین ٹی وی کے ذریعے
فطر اس برنامے کے ذریعے آپ کے حرم کی زیارت کر رہا ہے، مولا اس کو جلد از جلد اپنے دیار میں بلائیں اور اس کو زیارت کا شرف عطا فرمائیں۔ مولا بیمار کرب و بلا کا واسطہ جو بیمار ہے شفائے کاملہ شفائے عاجلہ عطا فرمائیں۔ مولا شہزادے علی اصغر کا واسطہ، مولا شہزادے علی اکبر کا واسطہ جلد از جلد سبھی چاہنے والوں کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ سلام عرض کریں مظلوم کرب و بلا کی بارگاہ میں۔ مولا کو سلام کریں، بار بار دل چاہتا مولا کو سلام کریں۔ مولا حسین پر سلام، بے پناہ درود و سلام، بے پناہ درود و سلام۔ غازی عباس علمدار کی خدمت میں بے پناہ درود و سلام۔ مولا علی اکبر، مولا علی اصغر کی خدمت میں بے پناہ درود و سلام۔ فضائے کربلا، عرض کربلا پر بے پناہ درود و سلام۔ ہر شہید پر، ہر مقام پر، ہر مقدس مقام پر بے پناہ درود و سلام۔ مولا آپ کی خدمت میں بہت دل چاہتا ہے وقت کے امام کی سلامتی کی دعا پیش کروں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ واولادہ واصحابہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتع فیہا طویلا الہی آمین ثم آمین۔ مولا حسین یہ آپ کے بیٹے کی سلامتی کی دعا ہے۔ وقت کے امام آپ کے بیٹے ہیں نا، تو یہ ان کی سلامتی کی دعا ہے۔ اب آپ ان کو سلامتی عطا کریں، ان کو اذن ظہور دیں اور ان کے جلد از جلد ہمارے امام آئیں اور آ کے جنت البقیع کے روزے تعمیر کروائیں، اور ان کے ظہور میں ہی ہماری نجات ہے۔ اور مولا حسین غازی عباس علمدار، مولا وقت کے امام یہ آپ کے بیٹے ہیں، ان کے صدقے سے میری ساری پریشانیاں دور کر دیں، اور میری رزق روزی، میرا ہر چیز، میری ہر معاملہ آپ کے سپرد ہے۔ آپ نے میری سب ہر چیز، آپ نے ہر نعمت عطا کرنی ہے۔ آپ میری بیٹی کو بیٹے عطا کریں، اور میرے بیٹے عباس کی اللہ پاک سلامتی رکھیں، اس کو بھی بیٹے عطا کریں، اور بہت ترقیاں، بہت کامیابی عطا کریں۔ میری امی جان کو جان کی سلامتی کے ساتھ شفائے کاملہ، میرے ہسبینڈ کو، میری بیٹی تہنیت کو شفائے کاملہ عطا کریں، اور میری ساری پریشانیاں دور کر دیں۔ مولا ہم آپ پہ مان کرتے ہیں، دل چاہتا ہے ہم آپ کو بار بار سلام کریں، ہم بس یہاں پہ بات کرتے رہیں۔ مولا ہمیں بلا لیں، اپنے در پہ بلا لیں، ہمارا بھی دل چاہتا ہے ہم آ کے اپنی آنکھوں سے آ کے ہم زیارت کریں، آ کے آپ کے روزے کی جالی کو چومیں، آ کے اور سلام عرض کریں، آ کے بی بی کا پرسہ دیں۔ مولا ہمیں بھی بلا لیں، معجزہ دکھا دیں ہمیں بھی، میری بیٹی کو سکون عطا کر دیں۔ میری بیٹی کو آپ کے کرم سے اس کی شادی ہوئی ہے، آپ کے کرم سے سارے میرے کام ہوئے، یہ بھی مجھے معجزہ دکھا دیں، اس کی جو پریشانیاں معجزہ دور کر دیں، اور ان کو اپنا گھر عطا کریں اور بیٹے عطا کریں۔ مولا میری ساری دعائیں سن لیں، اور ہمیں کربلا بھی بلا لیں۔ میری بیٹی فاطمہ کا نام لکھیں، عباس حیدر کا، تہنیت کا، نعیم حیدر کا، عبد المجید کا۔ مولا ہمیں اجازت دیں، ہم بھی آئیں، ہمارے پاس زیادہ نہیں ہے، آپ پر مان کر رہے ہیں، ہمیں آپ پر مان ہے۔ جب آپ نے ہمارا نام لکھ لیا تو ہماری زیادہ بھی مل جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ مولا آپ کی طرف سے اجازت مل جائے، آپ کی طرف سے اجازت مل جائے۔ مولا آپ ساری میری دعائیں سن لیں، ساری دعائیں سن لیں، اور مجھے کھلا رزق عطا کریں، میری بیٹی فاطمہ کو کھلا رزق عطا کریں، اور ہمارے جو ہمسایوں میں جو ایک بے اولاد ہیں ان کو معجزاً اولاد عطا کر دیں۔ عباس حیدر کے بھائیوں کو بیٹے عطا کر دیں، ان کو سب بھائیوں کو اپنا اپنا گھر عطا کر دیں۔ مولا معجزہ دکھا دیں۔ میں جس گھر میں رہتی ہوں یہ بھی آپ نے مولا غازی عباس آپ نے عطا کیا ہے، تو آپ کو چاہیں تو مجھے اور بھی بہتر عطا کر سکتے ہیں۔ میرا مانگنا میرا کام ہے، دلانا آپ کا کام ہے، آپ نے دلانا ہے۔ میں آپ سے مانگوں گی، آپ نے ہمیشہ مجھے سب کچھ دیا، اب بھی میں آپ سے مانگ رہی ہوں، میری آپ ہر دعا سن لیں، ہر دعا سن لیں۔ بھائی جان مولا عباس کے حضور میری ہر سارا سوال میرا پہنچا دیں، غازی عباس علمدار کی اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے، اس بد کام کی بھی آپ کو جزا ملے، الہی آمین ثم آمین۔ السلام۔ ماشاء اللہ، مولا سلامت رکھیں، مولا آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائیں، مولا آپ کو جلد از جلد کرب و بلا کی زیارت کا شرف عطا فرمائیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سلام مظلوم کرب و بلا کی بارگاہ میں پیش فرمائیں۔ السلام علیکم عبداللہ، السلام علیکم یا بنی اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم فاطمہ الزہرا، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین علیہ محمد اللہ کو کرو درود اللہ کو سلام، وقت کے امام کو بھی سلام۔ لبیک یا ابوالفضل العباس، لبیک یا امام حسین، لبیک یا زینب، السلام علیہ، لبیک یا امام مہدی علیہ السلام۔ آپ کی علیہ محمد اللہ کو کرو درود اللہ کو سلام۔ میرے مولا، میرے آقا، تو ہمیں اپنے زمان میں رکھ میرے مولا، تم سب کی مشکل پریشانی کو دور فرما۔ شب جمعہ کا واسطہ مولا، آپ کا واسطہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا، واسطہ بھی سکینہ کا واسطہ بی بی سغرا سلام اللہ علیہ کا، میرے مولا میں کوئی حکمت دکھا سوائے تم حسین کی،
हम सब मुश्किल परेशानियों को दूर फरमा, हम सबको अपनी जुबान में सारे मुल्कों की इता फरमा, सारे परदेसी की इता फरमा, सारे रोज़ों की इता फरमा मौला। ए मेरी आका तुम सबके दिलों को सुकून दे, हम सबको भी कनीज़ों में शामिल कर दे, हम सबकी पर्दे की इता फरमा, हमें हर आज़माइश में कामयाबी इता फरमा मौला। ज़मीन आसमान के बलाओं से मुश्किल से दूर रख, हमारे आखिरी सदे दरे लबेद से ख़त्म करना मौला। हमें जल्द से जल्द अपनी दिल की ज़ियारत नसीब कर, इन पाक हस्तियों का वास्ता मौला। अल्लाह के बहुत करीब है, हमारी दिल हमारी रूह तड़प रही है, आपका खजाना बहुत बड़ा है मौला। हम सबको इस ज़ियारत की करबला शाह मदीना नसीब कर मौला। इसलिए हम अपने आप से दूर न करना मौला। सारे मरूमीन की मग़फ़िरत फरमा, बेआवा की मग़फ़िरत फरमा, जन्नतुल बकी को वजीफा नसीब कर मौला। ए मेरे आका तुम सबकी नेक दुआएं कबूल कर, ए मेरे आका मेरे आका तुम सबके दिलों को सुकून दे दे मौला। जन्नतुल बकी को वजीफा नसीब कर मौला। हमारे ज़माने के ज़ोर की ताज़ीर फरमा मौला, तुझे रात बेहतर जानता है, ए कबूल करने वाले हमारी दुआएं अपनी मर्ज़ी में कबूल कर। अल्लाहुम्मा अज्जिल वजीफा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अलैहि तमाम से दुआ। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें, मौला आपकी तमाम परेशानियों को दूर अता फरमाएं, मौला आपके सलाम को कबूल अता फरमाएं, मौला आपको जल्द अज जल्द करबला की ज़ियारत का शरफ अता फरमाएं। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मज़लूम करबला की बारगाह में सलाम अर्ज़ करें। अस्सलामु अलैहि हुसैन व अला आलिहि हुसैन व अला औलादि हुसैन व अला असहाबि हुसैन। मेरे मौला पे करोड़ों दुरूद सलाम, मेरे मौला में अपनी ज़ियारत नसीब फरमाइए। मेरे मौला आज के दिन मौला आपको शब-ए जुमा मेरे प्यारे बेटे अली अकबर का वास्ता मौला मेरे शौहर को हिदायत के रास्ते पे चला दीजिए। मौला मेरी तमाम हाजात को दूर फरमाइए। मौला मैं बहुत मुश्किलात से गुजर रही हूँ, मौला मुझे समझ नहीं आ रही मैं क्या करूँ। मौला इन तकलीफ़ों में हमारी मदद फरमाइए। मेरे पापा को, मेरी मामा को, मुझे सेहत वाली इज्जत वाली सी जगह पे मेरी बेटी को ऐ मौला आप तो हुर का मुकद्दर बदलने वाले हैं, हुर को हिदायत देने वाले हैं। मेरे मौला हुसैन अल्लाह मुर्शद मेरे पाक मौला मेरे शौहर को हजरत हुर के साथ हिदायत के रास्ते पर चला दीजिए। और मौला हमें खुशियाँ अता फरमाइए, सुकून अता फरमाइए। मौला हमें अपनी गाड़ी दीजिए, मौला हमें खुशियों भरी जिंदगी दीजिए। हमारे दोनों जहान से आसान फरमाइए। मौला हमें हमारे ख़ुद मोहम्मद वाले मोहम्मद नसीब फरमाइए। मौला हमारे वाले इमाम ज़माना का ज़हूर जल्द अज जल्द हो जाए, इस दुनिया से मुश्किलात मिट जाए। तेरे मौला इतने मोमिन परेशान है, मुश्किलात अल्लाह हुसैन के सदक़े अल्लाह पाक तमाम मोमिनात की मेरे समेत मुश्किलात दूर इज्जत वाली खुशी वाली जिंदगी अता फरमाइए। आमीन सुम्मा लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें, मौला आपकी परेशानियों को दूर अता फरमाएं। मौला चाहने वाला है, परेशानी हाल है, उसकी परेशानियों को दूर अता फरमाएं। मौला चाहने वाला है, बहुत दूर है, आपके दयार की ज़ियारत नहीं कर सका अगर अभी तक, तो उसको जल्द अज जल्द बीमार करबला का वास्ता अपने दयार की ज़ियारत का शरफ अता फरमाएं। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत मेहरबानी मौला मज़लूम की बारगाह में अपने सलाम अर्ज़ करें। शुक्रिया। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलाम अलैका या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसा, अस्सलाम अलल हुसैन वल आल इब्नुल हुसैन वल औलादिल हुसैन वल असहाबिल हुसैन, अस्सलाम अलैका या कमरे बनी हाशिम, या बाबुल हवाइज, या सक्का सकीना, या बीबी ज़ैनब अलैहि सलाम का बेटा, अस्सलाम अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन लबदार वफादार हुसैन सालार हुसैन, मेरी मदद कर दो बाबे हुसैन, या काशिफ कर बेन वजह हुसैन, अक्सर कर बीबी हकीकल हुसैन, अल्लाहुम्मा कुल्ली वलियकुल हुज्जत इब्न हसन सलवातु अलैहि वला भाई फी हाज़िहि साअत व फी कुल्लि साअतिन वलियन व हाफ़िज़न व काइदन व नासिरन व दलीलन लना हत्ता तुश्किन वरज़क़ता व तौफ़ीक़ लना, या कब्र हुसैन हाशिम, या बाबुल हवाई बाबे हुसैन, हर तरह के से नजात दो, खत्म हो जाए हर खौफ, राहत सुकून करार और मुतमईन खाना बाद कोई गवार जिंदगी अता कर दे। मौला
میری بات الہی آمین. مولا آپ کی تمام پریشانیوں دور عطا فرمائے. مولا آپ کو جلد از جلد اپنے دیار میں بلائے. الہی آمین الہی آمین. ماشاء اللہ. اور دعا مانگنی ہے آپ کو؟ شکریہ. مولا سلامت رکھیں. مولا آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے. مولا جو پریشان حال ہے اسی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے. مولا جو اس دنیا سے جا چکا ہے اس کو اپنے جوار میں جگہ عطا فرمائے. مولا جو پریشان حال ہے کہ تمام پریشانیوں دور عطا فرمائے. مولا جو بے اولاد ہے ان کو اولاد صالح عطا فرمائے. مولا شہزادے علی اصغر شہزادے علی اکبر کا واسطہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرمائے. مولا سبھی کو کرب و بلا کی زیارت کا شرف عطا فرمائے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. علیکم السلام. جی مولا مظلوم کرب و بلا کی بارگاہ میں سلام عرض فرمائیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. السلام علیکم یا چودہ معصومین. السلام علیکم یا ابوالحسن حسن یا امیر المومنین علیہ السلام. السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. السلام علیکم یا مولا امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام. مولا لاکھوں کروڑوں سلام آپ پر. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ. صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ. صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ. یا میرے مظلوم کربلا آج شب جمعہ مولا آپ کی بارگاہ میں دعا گو ہے. مولا جلد سے جلد ہمارے امام وقت کا ظہور ہو. مولا کے لشکر میں مولا کے سپاہ سالار میں کرے. مولا ایمان پریشانیوں سے اپنے حفظ امان میں رکھیں. میرے مولا حسین آپ کو حضرت علی اکبر اسلام کا واسطہ مولا کے صدقے میں مولا تمام حاجتوں کو قبول فرمائے. تمام پریشانیوں کا خاتمہ کرے. مولا اتنی صحت اتنی حیات دے مولا کہ ہر سال مولا آپ کی زیارت نصیب ہو. مولا آپ کی خدمت کرتے رہیں. السلام علیکم یا مولا ابو القاسم عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم. السلام علیکم یا سقائے سکینہ. السلام علیکم یا ساقیہ تاشا. السلام علیکم یا مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا باب الحوائج. یا میرے باب الحوائج آپ کی بارگاہ میں دعا میں آپ کو شہزادی زینب بی بی کی چادر کا واسطہ مولا تمام بیویوں کا مولا جو بھی مومن مومنات ہیں مولا جو بھی جہاں جہاں بھی جو بھی خاتون ہے مولا ان کے پردے کو شہزادی زینب بی بی کی چادر کے صدقے میں سلامت رکھیں. مولا آپ کو سکینہ بی بی کا واسطہ آپ کو آپ کی مادر گرامی ام البنین صاحب بی بی کا واسطہ مولا بیویوں کے صدقے میں مولا تمام حاجتوں کو قبول فرمائے اور امام کا جلد سے جلد ظہور ہو اور مولا جلد سے جلد آپ کی زیارت نصیب ہو. السلام علیکم یا مولا امام سجاد علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا محمد آخر علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام جعفر صادق علیہ السلام. مولا جلد سے جلد جنت کی زیارت نصیب ہو. السلام علیکم یا باب المراد یا موسیٰ کاظم علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام رضا علیہ السلام. السلام علیکم یا قریب الغربا. السلام علیکم یا مون الزفا. السلام علیکم شمس شموس. السلام علیکم یا نفوس. السلام علیکم یا قریب یا مولا امام رضا علیہ السلام. میرے مولا لاکھوں کروڑوں سلام آپ پر. آپ کو معصوم خون بی بی کا واسطہ بی بی کا سخت مولا جلد سے جلد اپنے روزے کی زیارت نصیب کرنا. تمام حاجتوں کو قبول فرمائے. ہر پریشانی اللہ تعالیٰ سے اپنے رحمان میں رکھیں. السلام علیکم مولا امام تقی السلام یا مولا امام دواد علیہ السلام. السلام علیکم یا مولا امام نقی السلام. السلام علیکم یا مولا امام حسن عسکری علیہ السلام. السلام علیکم یا صاحب السلام علمان علمان علمان. السلام علیکم یا شریک القرآن. السلام علیکم یا امام عیسی والجان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا میرے وقت کے حسین مولا ہمارے السلام کو قبول فرمائے. مولا جلد سے جلد اپنے چہرے کی زیارت نصیب کرے. مولا اپنے لشکر میں اپنے سپاہ سالار میں شمار کرے. مولا کہ خون حسین کا مولا مل کر بدلہ لیا جا سکے. مولا السلام علیکم یا بہت قادر کربلا. السلام علیکم یا مسلم السلام. السلام علیکم ہانی ابن عروہ علیہ السلام.
या लैतनी कुन्तु मअहुम फाफूज़ फौज़न अज़ीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। या मेरे महबूब इस बारगाह मलकूती में आपकी बारगाह में दुआ गो है, तमाम हाजतों को कबूल फरमाए। मेरे महबूब जितनी सांसें आपने दिया है दुनिया में, मेरे महबूब दुनिया और आखिरत में हमेशा साथ रहेगा। मेरे परवरदिगार मौला हुसैन मौला अब्बास इस्लाम का वास्ता मेरे महबूब इतनी सेहत इतनी हयात दे मेरे महबूब के अपने इमाम की ज़ियारत कर सकें और मौला जल्द से जल्द आपके दर पे हो मौला और आपकी खिदमत कर सकें। मौला इस साल हमको अबुल फजल अब्बास इस्लाम के सप्ते मरबईन की ज़ियारत नसीब करें। मौला सलामत रखें भाई आपको इस अजीम तरीन ज़ियारत के लिए मेरे और आपसे दुआ गो है कि आज शब जुमा है, अपनी बहन के लिए दुआ कीजिएगा कि जल्द से जल्द मौला की ज़ियारत नसीब हो। इंशाअल्लाह ज़रूर मौला का जल्द से जल्द ज़ियारत नसीब फरमाएंगे। आमीन। लब्बैक या हुसैन अलैहिस्सलाम, लब्बैक या अब्बास अलैहिस्सलाम। लब्बैक। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें। मौला आपकी तमाम दिली हाजात को कबूल अता फरमाए। मौला आपके सलाम को कबूल अता फरमाए। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी मौला मजलूम करबला की बारगाह में अपने सलाम अर्ज करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हय्यु या क़य्यूम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। सलाम या हुसैन लब्बैक या हुसैन, सलाम अब्बास मौला लब्बैक अब्बास मौला। सलाम सादात करबला, सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद कबीरों का शक्ति जो। या हुसैन हमें करबला बुला, हम आपको बहुत इलाही आमीन करते हैं। आरज़ू है हमारी कि आपका रोज़ा हमारे सामने और शुक्रिया तो दुआ में याद। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें। मौला आपको जल्द अज जल्द करबला की ज़ियारत का शरफ अता फरमाए। मौला चाहने वाला है, आज शब जुमा है, बड़े खुलूस से आपके दयार में झोलियों को फैला के अश्कों के सहारे सदाओं के सहारे आपको सलाम अर्ज कर रहा है। मौला सभी के सलाम को कबूल अता फरमाएं। मौला आज शब जुमा है, सभी की दुआओं को कबूल अता फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। या अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अमीर मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम इमाम हसन, अस्सलाम वालेकुम इमाम हुसैन, अस्सलाम वालेकुम शहजादी फातिमा ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम इमाम अली अकबर, अस्सलाम वालेकुम इमाम अली असगर। मौला परगार आज शब जुमा है, मौला से हमारी रोज़ी रिज़्क़ के लिए दुआ कर दिए इंशाअल्लाह। जो ईरान ने हमारे ईरान माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें। मौला आपकी तमाम परेशानियों को दूर अता फरमाए। मौला आपका चाहने वाला दुनिया के किसी कोने में भी है, उसकी परेशानियों को दूर अता फरमाए। मौला आपके दयार की अभी आपके चाहने वाले ने ज़ियारत नहीं की, जल्द अज जल्द शहजादे अली अकबर का वास्ता मौला, शहजादे अली असगर का वास्ता मौला, जल्द अज जल्द उनको अपने दयार की ज़ियारत के शरफ अता फरमाए। मौला आने वाले दिन अरफे के दिन है, आशूरे के दिन है, अरबईन के दिन है। मौला सभी चाहने वालों को जल्द अज जल्द अपने दयार की ज़ियारत का शरफ अता फरमाएं। अपने ज़व्वार की लिस्ट में अपने सभी चाहने वालों के नाम का शरफ अता फरमाएं। उनको जल्द अज जल्द अपने ज़रिए मुबारक के दीदार के ज़ियारत के शरफ अता फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीर अल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसील, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास या इब्न अमीर अल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या साहिबल असर व ज़मान अल अमान अल अमान अल अमान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब, अस्सलामु अलैका या सकाए सकीना, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम ब्यासो की आस, या अब्बास या अब्बास या अब्बास। मेरा लाखों करोड़ों दुर्दो सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे, हज़रत गाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम पे, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। या हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, या हज़रत गाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम। मौला आज शब जुमा है, आज की शब आपसे जो भी रशीदादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का वास्ता देके दुआ मांगता है, मौला आप उसकी दुआ को कबूल करते हैं। या मौला हुसैन आपको वास्ता देती हूँ रशीदादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का, रशीदादी सकीना सलामुल्लाह अलैहा, रशीदादा अली असगर
علیہ السلام کا مولا حسین ان کے صدقے میں آپ اللہ پاک سے میرے لیے دعا کر دیں، اللہ پاک سے میری سفارش کر دیں کہ اللہ پاک حضرت دادا علی اکبر علیہ السلام کے صدقے میں میری تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، میری تمام حاجات کو قبول فرمائے اور مجھے صاحب اولاد کر دیں۔ یا مولا حسین بی بی سکینہ کے صدقے میں کوئی معجزہ دکھا دیں، حضرت دادا علی اصغر علیہ السلام کے صدقے میں کوئی معجزہ دکھا دیں، حضرت علی اکبر علیہ السلام کے صدقے میں کوئی معجزہ دکھا دیں۔ مولا مجھے اولاد کی نعمت عطا کر دیں، مولا میرے گھر میں بھی غازی کا علم اٹھانے والا ایک بیٹا عطا کر دیں، میرے گھر میں بھی فرش ادا بچھانے والی ایک بیٹی عطا کر دیں۔ مولا عباس مجھ پہ کرم کیجیے، مولا حسین مجھ پہ کرم کیجیے، مولا مجھ سمیت جتنی بے اولاد بہنیں مولا سب حضرت دادا علی اکبر علیہ السلام کے صدقے میں صاحب اولاد کر دیں، سب کی جھولیوں کو بھر دیں، سب پہ اپنا کرم کیجیے۔ یا مولا حسین میرے والدین کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور میرے عسکری بھائی، میرے نقی بھائی، میرے والدین کے خاندان کے جتنے بھی محرومین ہیں وہ تمام محرومین اور کل مومن مومنات محرومین جو دنیا سے جا چکے مولا آج کی شب کے صدقے میں تمام محرومین کی بخشش کروا دیں، سب کی مغفرت فرمائے، سب کے درجات کو بلند فرمائے۔ یا مولا حسین میرے بھائیوں کو، میری بہنوں کو، میرے شوہر کو، مجھ کو، میرے جعفر بھائی کو، سب کو صحت دیں، زندگی دیں، شفا دیں، ہر پریشانی مصیبت سے بچائیں، سب کو کربلا کا زوار بنائیں، سب کو اذن زیارت عطا فرمائے۔ مولا مجھے کربلا کا زوار بنائے، مولا مجھے کربلا آنا ہے۔ یا مولا حسین حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام کو کہہ دیجیے کہ مولا میرا اس سال 2024 میں میرا نام کربلا کے زوار میں لکھ دیں، مولا مجھے کربلا کا ایک بار پھر زوار بنائے، مولا مجھے جنت کی زیارت کرنی ہے، مولا مجھے دنیا میں دل نہیں لگتا، مولا حسین آپ جانتے ہیں میرے دل کا حال، آپ کو سب کچھ پتہ ہے، مولا مجھے کربلا آنا ہے، مولا مجھے جلد سے جلد کربلا بلائیے، مجھے ایک بار پھر کربلا کا زوار بنائے۔ مولا جتنے مومن مومنات کربلا کی زیارت کے منتظر ہیں مولا سب کو آج کی شب کے صدقے میں سب کو کربلا کی زیارت عطا فرمائے، سب کو کربلا کا زوار بنائے، اور جو مومن بیمار ہیں بیماری کربلا کے صدقے میں آج کی شب کے صدقے میں سب کو شفا کلی عطا فرمائے، اور جو بیمار ہیں گھروں میں ہاسپٹل میں اور بالکل اس آغا جو بیمار ہیں مولا ان کو شفا کلی عطا فرمائے، انہیں صحت دے، زندگی دے، شفا دے، مولا سب جتنے مومن مومنات پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، سب کی حاجت کو قبول فرمائے، اور سب کو کربلا کا زوار بنائے۔ مولا مجھے ایک بار کربلا پھر بلائے، مولا جب تک میں زندہ ہوں مجھے کربلا کی بار بار زیارت نصیب فرمائے، اور مرنے کے بعد اپنی شفاعت نصیب فرمائے۔ یا اللہ جب تک میں زندہ ہوں مجھے حضرت امام حسین علیہ السلام کے غازی عباس علمدار علیہ السلام کے روزے کی بار بار زیارت نصیب فرمائے، مرنے کے بعد ان پاک ہستیوں کی شفاعت نصیب فرمائے۔ یا اللہ ہمارے امام زمانہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کو جلد سے جلد ظہور فرما دیں، میرا لاکھوں کروڑ درود و سلام محمد والے محمد پہ، اللہم صلی علی محمد والے محمد، اہل بیت کے دشمنوں پہ بے شمار لعنت، حضرت امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں پہ، حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام کے قاتلوں پہ بے شمار لعنت، تا عمر تا قیامت لعنت لعنت لعنت۔ ماشاءاللہ مولا سلامت رکھیں، مولا آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائیں، مولا آپ کا چاہنے والا ہے، پریشان حال ہے، ان کی پریشانی کو دور عطا فرمائیں، مولا جلد از جلد ان کو کربلا کی زیارت کا شرف عطا فرمائیں، مولا آپ کا چاہنے والا اگر ابھی تک کربلا نہ آ سکا اس کو جلد سے جلد کربلا کی زیارت کا شرف عطا فرمائیں، مولا آپ کا چاہنے والا ہے، اشک بہا کے آپ کے دیار میں لبوں کے ذریعے درخواست گزار ہے، التجا کر رہا ہے، مولا ان کی سبھی دلی حاجت کو قبول عطا فرمائے، مولا جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، مولا جو ابھی تک کربلا نہ آ سکے ان کو جلد از جلد کربلا کی زیارت کے شرف عطا فرمائیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام یا علی مدد، یا علی مدد، مولا مظلوم کربلا کی بارگاہ میں شب جمعہ ہے، سلام عرض فرمائیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا مولا ابو الفضل عباس، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ یہ میں نے سلام اپنے پاک مولا حسین ابن علی کی خدمت میں پیش کیا ہے اپنے گھر والوں کی جانب سے، مولا اس سلام کو قبول فرمائے، الہی آمین، اور اللہ ہم تمام کے توفیقات میں اضافہ کرے، الہی آمین، اور جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار، اور جو برسے روزگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، الہی آمین، اور جو بیمار ہیں اللہ ان کو جناب سید سجاد کے صدقے میں شفا کاملہ عاجلہ عافیہ عطا فرمائے، الہی آمین، اور ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے، الہی آمین، الہی آمین۔ اس وقت ابھی آپ کہاں موجود ہیں؟ کربلا سے آپ روبرو ذریعے مولا عباس ذریعے مولا حسین ہیں، ویڈیو کال پہ دکھائیں گے کیا؟ مولا سلامت رکھیں، مولا آپ کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، مولا آپ کو جلد از جلد کربلا کا زوار بنائیں،
अपने दयार की ज़ियारत का शरफ अता फरमाए। मौला आपका चाहने वाला है, परेशान हाल है, कि परेशानी को दूर अता फरमाए। मौला यह आपका चाहने वाला है, आपके दयार में शब जुमा है, बड़े खुलूस से बड़े दिल से सलाम अर्ज़ कर रहा है। मौला इनके सलाम को कबूल अता फरमाए। मौला शब जुमा के सदक़े में, शहज़ादे अली असगर के सदक़े में जो भी परेशानी हाल है, इनकी परेशानियों को दूर अता फरमाएँ। जी सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी मौला मजलूम करबला की बारगाह में अपना सलाम अर्ज़ करें। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या बीबी फातिमा ज़हरा, अस्सलाम अलैहा, वालेकुम या गरीबुल गुरबा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे लिए दुआ करिएगा किबला, हतमन इंशाअल्लाह। परेशान हूँ, दुआ करें मौला अपने बारगाह में मुझे बुलवाएं, इलाही आमीन, ज़ियारत करवाएं। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखें। मौला आपको जल्द अज जल्द करबला की ज़ियारत का शरफ अता फरमाएं। मौला जो परेशानी हाल है, इनकी परेशानियों को दूर अता फरमाएं। जी सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी सलाम अर्ज़ करें। मौला मज़लूम करबला की बारगाह में शब जुमा है। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम वालेकुम या इब्न अमीर अल-मोमिनीन व इब्न सय्यिदुल वसीन, अस्सलाम वालेकुम या इब्न फातिमा सय्यिदतुल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल अब्बास। मैं आज शब जुम्मा मौला की बारगाह में सलाम पेश किया है और मौला की बारगाह में अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए मौला से दुआज़ करता हूँ कि मेरे अल्लाह के हुज़ूर माफ़ी कबूल करवाएं, इलाही आमीन, और तमाम नेक दिली हाजात कबूल मंजूर फरमाए तमाम मोमिनीन की, और मेरे वालिदैन, दोस्तों, बहन भाइयों के लिए खुशी दुआ, रिलेटिव के लिए भी खुशी दुआ, वक़्त के इमाम के लिए खुशी दुआ। माशाअल्लाह भाई, मौला आपके सलाम को कबूल अता फरमाए। मौला आपकी परेशानियों को दूर अता फरमाए। मौला आपको जल्द अज जल्द करबला की ज़ियारत का शरफ अता फरमाए। मौला आपका चाहने वाला है, परेशान हाल है, उसकी परेशानियों को दूर अता फरमाए। मौला आपके दयार में दुनिया के किसी कोने से आपका चाहने वाला सलाम अर्ज़ कर रहा है। मौला उन सभी के सलामों को कबूल अता फरमाए। मौला आपको शहज़ादे अली असगर का वास्ता, मौला आपको शहज़ादे अली अकबर का वास्ता, मौला आपको शहज़ादी उम्मुल मसाइब शहज़ादी ज़ैनब का वास्ता, मौला आपको मौला गाजी अब्बास के कटे हुए दोनों बाजुओं का वास्ता। मौला जल्द अज जल्द अपने तमाम चाहने वालों को मौला अपने दयार की ज़ियारत का शरफ अता फरमाए। मौला जो परेशान हाल है, इनकी परेशानियों को दूर अता फरमाए। मौला जो आपके दयार में अभी तक आ ना सका, उनको जल्द अज जल्द अपने दयार की ज़ियारत का शरफ अता फरमाए। मौला जो बे औलाद हैं, जिनकी गोदियाँ सूनी हैं, शहज़ादे अली असगर का वास्ता, उनकी गोदी आबाद फरमा। मौला उनको औलाद सालेह अता फरमा। मौला उनको जल्द अज जल्द अपना ज़व्वार बनने का शरफ अता फरमा। मौला जो बीमार हाल हैं, जो अभी तक करबला आ ना सके, मौला उनको जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक अता फरमा। मौला आपका दयार है, आप दिलों की बातों को जानते हैं, आप कल्ब की बातों को जानते हैं। मौला आप मुस्तक़बिल जानते हैं। मौला सबको दरख्वास्त गुजार हैं, सबको मौला शहज़ादी उम्मुल मसाइब के सदक़े में सबको अपने ज़ियारत की शरफ अता फरमा, सबको अपने दर की ज़ियारत का शरफ अता फरमा, सबको करबला की ज़ियारत का शरफ अता फरमा। जी सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सलाम अर्ज़ करें मौला मज़लूम करबला की बारगाह में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन सय्यिदुल वसीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यिदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैका या साहिबुल असर व ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अल हुसैन व अला औलाद हुसैन व अला असहाब हुसैन,
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے میرے مولا، اے میرے آقا حسین، اے میرے مولا غازی شہنشاہ مولا، آپ کی بارگاہ میں اپنا سلام پیش کرتے ہیں مولا، ہمارا سلام قبول کیجیے مولا۔ آج شب جمعہ ہے مولا، آج کی سب سے سب میں مولا ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو مولا معاف کر دیجیے مولا۔ آج کی سب سے سب میں مولا ہمارے جتنے مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں مولا، ان سب کی مولا مغفرت فرما دیجیے مولا۔ آج کی سب آپ کو واسطہ دیتے ہیں شہزادہ علی اکبر کا مولا، شہزادہ علی اصغر کا مولا، ہماری تمام حاجتوں کو اپنے دربار میں قبول کیجیے مولا، ہماری دعاؤں کو مولا اپنے دربار میں جلد سے جلد قبول کر لے اور مولا ہماری تمام پریشانیوں کو مولا دور کر دیجیے مولا۔ آپ کہتے ہیں آپ کو شب جمعہ شہزادہ علی اکبر کا واسطہ دے تو آپ کوئی دعا نہیں رکھ سکتے مولا، آپ کو شہزادے کا واسطہ دیتے ہیں، آپ کو خسرا امیر کا واسطہ دیتے ہیں مولا، آپ کو ہم شکل پیغمبر کا واسطہ دیتے ہیں مولا، ہمیں جلد سے جلد مولا صاحب اولاد کر دیجیے مولا، ہمیں شہزادہ علی اصغر کا صدقہ دے دے مولا، ہمیں بی بی سکینہ کا صدقہ دے دے مولا، ہمیں جناب علی اکبر کا صدقہ دے دے مولا، ہمیں جلد سے جلد صاحب اولاد کر دے مولا، ہمیں اس نعمت سے مولا محروم نہ رکھے مولا۔ مولا آج کی شب کے صدقے میں مولا ہمارے گھر میں جتنی بھی پریشانیاں مولا سب کو مولا دور کر دے اور مولا ہمارے رزق میں برکت پیدا کر دے مولا۔ میری والدہ کو، میرے شوہر کو، مولا جتنے مومن بیمار ہیں مولا ان کو بیمار کربلا کے صدقے میں مولا صحت و تندرستی اور زندگی دے دے مولا، ہماری زندگیوں میں خوشحالی بھر دے مولا۔ آج کی شب کے صدقے میں مولا جتنے مومن اپنی بیٹیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں مولا ان سب کو مولا جناب قاسم کے صدقے میں مولا نیک نصیب کر دے، ان کے صدقے میں مولا میری بہن کے مولا نیک نصیب کر دے، جلد سے جلد مولا میری بہن کے مولا نیک نصیب کر دے مولا۔ آج کی سب کے صدقے میں مولا ہمیں جلد سے جلد کربلا کا زوار بنا دے مولا، ہماری خواہش کو پورا کر دے مولا، ہمیں بھی کربلا آنے کی توفیق دے دے، ہمارے رزق میں مولا برکت پیدا کر دے کہ مولا ہم بھی کربلا آ سکے اور کربلا کا زوار بن جائے۔ اللہم ارزقنی زیارت الحسین فی الدنیا و شفاعت الحسین فی الآخرہ مولا، وہ میزبانہ کے ظہور میں تعجیل فرما دے مولا، آج کی سب کے صدقے میں اور مولا امام کا ظہور مولا جلد سے جلد کر دے۔ اللہم اجل ولی کر فرج، اللہم اجل ولی کر فرج۔ التماس سے دعا اور بھائی دعا میں ہمیں خصوصی یاد رکھے کہ مولا بھائی آپ کو بھی سلامت رکھے اور غم حسین کو مولا کوئی غم نہ دے۔ لبیک یا حسین، سلامت رہیں بھائی، مولا سلامت رکھے مولا، آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ مولا مظلوم کربلا کی بارگاہ میں شب جمعہ ہے، سلام عرض کریں۔ ماشاء اللہ، مولا سلامت رکھیں مولا، آپ کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائیں مولا۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماشاء اللہ، مولا سلامت رکھیں مولا، آپ کی تمام دلی حاجات کو قبول عطا فرمائیں۔ آخری میں دعا گو ہیں کہ مولا بیمار کربلا کا واسطہ مولا جلد از جلد ہمارے آخری امام آخری محمد کا ہم کو دیدار عطا فرمائیں، ہم کو آخری محمد کے دیدار عطا فرمائیں مولا۔ شہزادے علی اصغر کا واسطہ جو بھی شیعہ حیدر کرار آپ کا چاہنے والا بیمار حال ہے، ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائیں مولا، سبھی کی سونی ہوئی گودیوں کو آباد فرمائیں مولا، سبھی بیمار کو بیمار کربلا کا واسطہ شفاء کاملہ شفاء عاجلہ عطا فرمائیں مولا۔ جو ابھی تک آپ کے دیار میں نہ آ سکا جلد از جلد ان کو اپنے زوار بننے کا شرف عطا فرمائیں۔ آخر میں ہم یہی دعا گو ہیں کہ مولا آئیے ہم سبھی چاہنے والے مل کے دعا کرتے ہیں، اللہم اجل لولیک الفرج۔